सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं महानूर अरशद। मैं हूं ज़शान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। बुलेटिन में शामिल है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग पर हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के आमने सामने आने की गर्मा गर्म खबर, जबकि बिलावल ने चलाए किस पर तनकीद के निश्तर, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले शामिल करेंगे टॉप स्टोरी के कमर तोड़ महंगाई ने 21 माह का सबसे बड़ा शॉट खेला है और नवंबर ठहरा है सितमगर। जी हाँ, हुकूमत ने महंगाई 21 माह की बुलंद सतह पर पहुंचने का एतराफ़ कर लिया है। महंगाई सब रिकॉर्ड तोड़कर डबल फिगर में दाखिल हो गई है। शहरों में महंगाई बड़ा तूफान लाई है और शहरों में इसकी शरह 12% की बुलंद सतह पर रिकॉर्ड की गई है। मजीद जानेंगे 24 न्यूज़ के नुमाइंदे वकास अजीम से। वकास, हुकूमत ने क्या एतराफ़ किए हैं? शुमारियात की जानिब से आज जो रिपोर्ट जारी की गई है उसमें यह बताया गया है कि नवंबर के महीने में मुल्क भर में महंगाई की शरह जो है वो 11.5% तक पहुंच चुकी है, जबकि शहरों में महंगाई की शरह 12% है और देहात में महंगाई की शरह तकरीबन 11% के लगभग यानी कि 10.9% के करीब है। आदाद और शुमार ये बताते हैं कि नवंबर में सिर्फ एक महीने के दौरान ही महंगाई की शरह में 3% का इजाफा हुआ है और अगर इसमें सालाना बुनियादों पर देखा जाए तो ये 1.18% से भी ज़्यादा है। नवंबर के महीने में सबसे ज़्यादा कीमत टमाटरों की बढ़ी है और टमाटर 131.64% महंगे हुए हैं। इसके साथ साथ घी और कुकिंग ऑयल की कीमतें हुकूमत के कंट्रोल में नहीं दिखाई दे रही और नवंबर में घी की कीमत में 10.87% और कुकिंग ऑयल की कीमत में तकरीबन 10% के करीब इजाफा हुआ। इसी तरह मोटर फ्यूल और बिजली की कीमत में भी इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। नवंबर के महीने में मोटर फ्यूल की कीमत में 8.4% और बिजली की कीमत में 8.3% इजाफा हुआ है। अगर सालाना बुनियादों पर देखा जाए तो एक साल में घी की कीमत में 58.2% इजाफा हुआ है और कुकिंग ऑयल 53.5% के करीब महंगा हुआ है। इसके साथ साथ दाल मसूर 22.3%, फल 21% और एक साल में आटा 19% महंगा हुआ है, जबकि दूध 11.7% और सब्जियां जो है वो 10.9% के करीब महंगी हुई हैं। एक साल में बिजली की कीमत में तकरीबन 47.87% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और मोटर फ्यूल की कीमत में 40.8% के करीब इजाफा हुआ है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया वकास अजीम, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। ये महंगाई तो कुछ भी नहीं, अभी जो तूफान आएगा बहुत कुछ बहा ले जाएगा। IMF के प्लान पर अमल दरामद आजाब ढाएगा। हुकूमत 350 अरब रुपए के नए टैक्स लगाने के लिए तैयार है। पेट्रोलियम मसनूआत की मद में 365 अरब रुपए निकलवाए जाएंगे। बिजली और गैस मजीद महंगी होगी। इसी हवाले से रिपोर्ट देखिए। और अब शामिल करते हैं विफाकी काबीना की एक नहीं बल्कि 3 बड़ी खबरें। काबीना इजलास में भी महंगाई की गूंज सुनाई दी। वज़रा महंगाई, बिजली की कीमतों और गैस की अदम फराहमी पर फट पड़े, जबकि मुदस्सर नारों की बाजियाबी के लिए अदालत को हर मुमकिन यकीन दहानी कराने का फैसला भी कर लिया गया। शीरी मज़ारी कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होंगी, जबकि काबीना इजलास में वज़ीर आज़म ज़रताज गुल के सामने मलिक अमीन असलम की तारीफ़ें भी करते रहे। विफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें कई अहम मामलात ज़ेर बहस आए। अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। अवैस, बताएगा कौन कौन से अहम मामलात हैं जिन पर बात हुई आज के इजलास में? देखें, जो काबीना की जो इनसाइड स्टोरी है वो 24 न्यूज़ ने हासिल की है। सबसे पहले बात जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल वफाकी काबीना की तरफ से शीरी मज़ारी पेश होंगी। वफाकी काबीना ने जो लापता जो सहाफ़ी हैं मुदस्सिर उनके मामले में मुकम्मल तौर पर ताउन की यकीन दहानी कल करवाई जाएगी। उसके बाद आज परवेज़ खटक जो हमारे मोतबर ज़राए वो बता रहे हैं कि वो फट पड़े हैं और उन्होंने साफ साफ कहा है, गैस लोड मैनेजमेंट प्लान की जब मंजूरी ली जा रही थी तो उन्होंने साफ साफ कहा है कि हमसे किए गए वादे पूरे नहीं हो रहे। अगर यही सूरत हाल रही तो वुज़रा, मुझ समेत जितने भी वुज़रा हैं, उनका हलकों में जाना जो है वो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। आज मुराद सईद एक मरतबा फिर कैलकुलेशन के साथ अपनी आए और उन्होंने बिजली के बिलों पर जो है वहाँ पर सवालात उठा दिए और उन्होंने कहा है कि जो बिजली का फी यूनिट जो है उसकी कीमत बहुत कम है लेकिन टैक्सेस बहुत ज़्यादा हैं। मुराद सईद ने कहा कि हमसे सवालात हो रहे हैं कि बिजली क्यों महंगी हो रही है और उन्होंने एक मरतबा फिर आवाम की जो मुश्किलात है उनको उठाया है। आज मलिक अमीन असलम की वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खुद तारीफ़ की है। ज़रताज गुल वहाँ पर मौजूद थी और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म ने यह एडमिट किया है कि सिर्फ कोरोना और जो क्लाइमेट चेंज से मुतालिक जो काम हो रहे हैं वो इंटरनेशनल सतह पर जो है उसकी रिकग्नाइजेशन हो रही है और PTI का एक क्रेडिट है। उसके साथ जो है बताया जा रहा है कि सबसे अहम जो चीज़ है कि आज वुज़रा ने ये बात कही है कि जो गैस लोड मैनेजमेंट प्लान जो है मंजूर तो हुआ है लेकिन उस पर सवालात उठाए हैं कि जो स्कीमें के वादे जो किए गए थे और जो दीगर मामला थे वो वफा नहीं हुए। तो ये तमाम तर मामला थे जो कि इनसाइड स्टोरी थी 24 न्यूज़ की। ठीक है, अवैस कयानी बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए।
ایک اور اہم معاملے کی بات کرتے ہیں۔ الیکٹرانک ووٹنگ کے معاملے پر حکومت اور الیکشن کمیشن پھر سے آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے حکومتی دباؤ کو مسترد کرنے کا بڑا بیان دے دیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے بھی صاف صاف بتا دیا کہ الیکشن ای وی ایم پر کرانے پر ہی فنڈز ملیں گے ورنہ نہیں۔ اسلام آباد سے عثمان خان کی رپورٹ اسی بارے میں۔ جبکہ مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل احسن اقبال کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو فنڈ سے انکار آئینی فرائض میں مداخلت ہے۔ حکومت کے خلاف آئین سے بغاوت کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ پروگرام دستک میں گفتگو کے دوران ان کا کہنا تھا کہ حکومت کی جان الیکٹرانک دھاندلی کی مشین میں ہے۔ یہ بائی الیکشنز کے یا عام الیکشن کے فنڈ جاری نہیں کریں گے تو یہ الیکشن کمیشن کے آئینی فرائض میں رکاوٹ ڈالیں گے۔ یہ تو پھر آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ ان سب کے خلاف سبورژن آف کانسٹیٹیوشن کا مقدمہ بنے گا۔ تو یہ اصل میں اس بات کا ثبوت ہے کہ حکومت کی دھاندلی کی جو روح ہے، جیسے کہتے ہیں نا کہ جن کی جان ایک طوطے میں تھی، اس حکومت کی ساری جان جو ہے وہ الیکٹرانک دھاندلی کی اس مشین کے اندر ہے۔ اور پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کی فنڈنگ روکنے سے متعلق کابینہ کا فیصلہ مسترد کر دیا ہے۔ سلیم مانڈوی والا نے وفاقی کابینہ کا فیصلہ آزاد اور خود مختار ادارے پر دباؤ ڈالنے اور براہ راست دھمکی دینے کے مترادف قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن اور اپوزیشن ای وی ایم سے متعلق تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں۔ آزاد اور شفاف انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ الیکشن کمیشن کے اختیارات میں مداخلت کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑی ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ ای وی ایم کے تحت الیکشن نہیں کرائیں گے تو الیکشن کمیشن کو فنڈز نہیں ملیں گے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد صاحب۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ دلشاد صاحب، کیا حکومت قانوناً الیکشن کمیشن کے فنڈز روک سکتی ہے؟ الیکشن ایکٹ 2017 کا سیکشن 103 میں جو ترمیم ہوئی ہے اس میں کوئی ٹائم فریم تو نہیں دیا گیا۔ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین خریدیں، بس، آگے تو کچھ بھی نہیں کہا گیا۔ آئین کے آرٹیکل 220 کے تحت تمام ادارے، وفاقی حکومت کے اور صوبائی حکومت کے ادارے الیکشن کمیشن کے ماتحت ہیں۔ وہ کسی طرح کا فنڈ روکنا یا کسی طرح پابندی لگانا وہ حکومت پاکستان جو ہے وہ آرٹیکل 220 کے تحت ایسا نہیں کر سکتی۔ بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اسی معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر قانون دان حامد خان صاحب۔ حامد خان صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ فرمائے گا، حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن کے فنڈز روکنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، کیا اس طرح سے فنڈز روکے جا سکتے ہیں؟ آرٹیکل 220 کی روشنی میں ذرا وضاحت فرما دیجیے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کے فنڈز نہیں روکے جا سکتے، کیونکہ الیکشن کمیشن جو ہے ایک خود مختار ادارہ ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن کرائے، اور الیکشن جب وہ کرائے گا تو الیکشن کمیشن کو پورے اختیارات ہیں کہ جتنی بھی انتظامیہ باڈیز ہیں ملک کے اندر آئین کے تحت، قانون کے تحت، ان سب کو الیکشن کمیشن کے ساتھ تعاون کرنا پڑے گا، اور وہ تعاون جو ہے یہ ایک آئینی جو الیکشن کمیشن کے مجھے اتنے فنڈز چاہیے الیکشن کرانے کے لیے، تو وہ فنڈز مہیا کرنے پڑیں گے۔ ٹھیک ہے حامد خان صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ پیپلز پارٹی نے الیکٹرانک ووٹنگ نظام کو جعلی قرار دے کر مسترد کر دیا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا ای وی ایم کی مخالفت جاری رکھنے کا اعلان۔ پشاور میں پیپلز پارٹی کے 54 میں یوم تاسیس کے موقع پر جلسے سے خطاب میں بلاول بھٹو زرداری نے انتخابی اصلاحات کو سمندر پار پاکستانیوں سے کھیلنے کے مترادف قرار دے دیا۔ وزیر اعظم پر تنقید کے نشتر برسائے۔ دوستوں کا پشاور جلسے کو بھی ناکامی سے تشبیہ دے دی۔ انہوں نے کیا کہا، آپ کو دکھاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سپریم ایپلٹ کورٹ کے سابق چیف جج رانا شمیم کو لندن سے اوریجنل بیان حلفی منگوا کر عدالت میں پیش کرنے اور توہین عدالت کے شوکاس نوٹس پر 7 دسمبر تک تحریری جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ اٹارنی جنرل نے عدالت سے استدعا کی کہ اس کیس میں میڈیا کا کردار ثانوی ہے، میڈیا کے خلاف کارروائی مؤخر کی جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ سیاسی بیانیے کے لیے کم از کم اس ہائی کورٹ کو بدنام کرنے سے باز رہیں۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے رانا شمیم کو کہا کہ آپ نے 3 سال بعد ایک بیان حلفی دیا ہے، نیوز پیپر نے آپ کا بیان حلفی عوام تک پہنچایا۔ رانا شمیم نے بتایا کہ بیان حلفی سربمہر تھا، نہیں معلوم کہ وہ کس طرح لیک ہوا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ نے لندن میں بیان حلفی کس مقصد کے لیے دیا؟ آپ نے عدالت سے عوام کا اعتماد اٹھانے کی کوشش کی ہے۔
رانا شمیم کا بیان لاکر میں تھا تو اخبار نے چھاپ کیسے دیا؟ وفاقی کابینہ میں معاملے پر بات چیت ہوئی۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے رانا شمیم کا بیان لاکر میں ہونے کا ذکر کیا اور پھر اندازہ لگا کر بتا دیا کہ اخبار نے وہ کیسے چھاپ دیا۔ جو رانا شمیم صاحب ہیں وائس پریزیڈنٹ پی ایم ایل این، وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنا یہ ایفیڈیوٹ ہی میرا نہیں ہے اور میرا ایفیڈیوٹ جو ہے وہ تو لاک ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ لاک ایفیڈیوٹ جو ہے وہ اخبار تک کیسے پہنچا اور اخبار جو ہے اس نے وہ ایفیڈیوٹ کیسے جو ہے وہ چھاپ دیا۔ لگ یوں رہا ہے کہ ایفیڈیوٹ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے ذریعے اس اخبار تک پہنچا اور اخبار نے نواز شریف صاحب کے بیان کے اوپر یہ چلا دیا۔ NA-75 ڈسکا کے ضمنی انتخاب میں دھاندلی کرنے والے الیکشن کمیشن افسران کا گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا۔ دھاندلی کرنے والوں کے خلاف فوجداری کارروائی ہوگی۔ اسلام آباد سے عثمان خان کی رپورٹ دیکھیے۔ انتخابی دھاندلی میں ملوث افسران کے لیے سخت سزا۔ الیکشن کمیشن نے NA-75 ڈسکا کے الیکشن میں دھاندلی میں ملوث افسران کے خلاف فوجداری کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے متعلقہ شعبہ جات سے فوجداری شکایات کا ڈرافٹ بھی مانگ لیا۔ محکمانہ کارروائی کے لیے انکوائری کمیٹیوں کی تشکیل کے لیے بھی سفارشات طلب کر لی گئیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق دھاندلی میں ملوث تمام افراد کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے متعلقہ شعبہ جات کو ایک ہفتے میں سفارشات منظوری کے لیے پیش کرنے کا حکم دیا ہے اور کہا ہے کہ یقینی بنایا جائے کہ دھاندلی میں ملوث افسران کو آئندہ کسی انتخابی ڈیوٹی پر نہ لگایا جائے۔ عثمان خان 24 نیوز اسلام آباد۔ فوج کے تمام رولز اور قوانین کا آئین کے تحت جائزہ لیں گے۔ چیف جسٹس کے کنٹونمنٹ اراضی پر کمرشل سرگرمیوں کے خلاف کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ کہا کوئٹہ اور لاہور میں بھی دفاعی زمین پر شاپنگ مالز بنے ہوئے ہیں، کیا سینما، شادی ہال، سکول اور گھر بنانا دفاعی مقاصد ہیں؟ کنٹونمنٹس کی تمام زمین اصل حالت میں بحال کرنا ہوگی۔ اسی بارے میں اسلام آباد سے مانت گشکوری کی رپورٹ دیکھیے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کنٹونمنٹ اراضی پر کمرشل سرگرمیوں کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ فوج کی غیر قانونی تعمیرات کو چھوڑ دیا تو باقی کو کیسے گرائیں گے۔ کارساز میں سروس روڈ پر بڑی بڑی دیواریں تعمیر کر کے اندر کر دی گئیں۔ چیف جسٹس نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کالا پل کے ساتھ والی دیوار اور گرینڈ کنونشن ہال آج ہی گرائیں۔ کنٹونمنٹ زمین کو مختلف کیٹیگریز میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ چیف جسٹس کی کہا کنٹونمنٹ زمین دفاعی مقاصد پورا ہونے پر حکومت کو واپس کرنا ہوتی ہے۔ صرف کراچی کا مسئلہ نہیں، پورے ملک کا یہی حال ہے۔ سینما، شادی ہال اور گھر بنانا اگر دفاعی سرگرمی ہے تو پھر دفاع کیا ہوگا؟ کنٹونمنٹس کی تمام زمین اصل حالت میں بحال کرنا ہوگی۔ فوج کے تمام رولز اور قوانین کا آئین کے تحت جائزہ لیں گے۔ جسٹس قاضی امین نے ریمارکس دیے کہ فوج کو معمولی کاروبار کے لیے اپنے بڑے مقاصد پر سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ سیکرٹری دفاع نے عدالت کو بتایا کہ قانون کی خلاف ورزیوں کی نشاندہی کے لیے تینوں افواج کی مشترکہ کمیٹی بنا دی ہے۔ عدالت نے سیکرٹری دفاع سے 4 ہفتے میں عمل درآمد رپورٹ طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ امانت گشکوری 24 نیوز اسلام آباد۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے اعزاز میں پاکستانی ہائی کمشنر موسم احمد خان کی جانب سے شائعے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ پاکستان ممبران ہاؤس آف لارڈز، ممبران ہاؤس آف کامن سمیت پاکستانی کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ محمد بلال ڈوگر کی رپورٹ دیکھیے۔ ہاؤس لندن میں ہونے والی تقریب میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں لارڈ نوشینہ مبارک، سعیدہ وارسی، لارڈ قربان حسین، لارڈ واجد خان، MPs افضل خان، محمد یاسین، انم کیسر جاوید، رحمان چشتی نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ انیل مسرت، صاحبزادہ جہانگیر، مخدوم طارق، جاوید آفریدی، نعیم طاہر، ڈپٹی لارڈ میئر گلاسگو حنیف راجہ، چودھری اسلم، طاہر انعام شیخ، محمد سلطان، میاں نوید، مرزا امین، اشتیاق چودھری اور حاجی صدیق سمیت دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی ہائی کمشنر کا شکریہ ادا کیا۔ چودھری سرور نے پاکستان کی موجودہ صورتحال پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو درپیش مشکلات اور چیلنجز کا ہر ممکن مقابلہ کر رہے ہیں۔ افغانستان کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ افغانستان میں امن مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ افغانستان میں ڈائلاگ اور ان سے کمیونیکیشن جو ہے اسی طریقے سے حل ہو سکتا۔ 40 سال وہاں جنگ رہی ہے۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ 1979 میں رشیا نے انویژن کی، 10 سال لڑائی کی لیکن ناکام ہوا۔ معروف بزنس مین انیل مسرت نے گورنر پنجاب کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ چودھری محمد سرور اوورسیز کمیونٹی کا اثاثہ ہیں، جنہوں نے ہر سطح پر پاکستانی اوورسیز کمیونٹی کی صحیح معنوں میں نمائندگی کی۔ چودھری صاحب اپنے قیمتی وقت سے یہاں UK آئے ہیں اور پوری ڈائسپورا کو اپڈیٹ دے رہے ہیں نیا پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان اپنے چیلنجز کو کیسے ڈیل کر رہا ہے۔
तो उनका दौरा बड़ा कामयाब है माशाल्लाह। पाकिस्तानी ओवरसीज कम्युनिटी ने वोट का हक मिलने पर गवर्नर पंजाब और हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। कायम मकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को चेयरमैन PSP मुस्तफ़ा कमाल ने टेलीफोन किया। दोनों रहनुमाओं ने बल्दियाती निज़ाम और सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। मुस्तफ़ा कमाल ने चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ्त की। कायम मकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने फ़ोन करने पर मुस्तफ़ा कमाल का शुक्रिया अदा किया। कराची वाले हो जाएं तैयार, दिसंबर शुरू होते ही शहर में होगा सर्दी का राज। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट ने खबरदार कर दिया। सरदार सरफराज के मुताबिक 4 दिसंबर से रात के औकात में पारा 14 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम हो सकता है। गुज़िश्ता बरस दिसंबर में कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया था। सरदार सरफराज का मज़ीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। 5-6 दिसंबर से फिर ये टेम्परेचर रात के खासकर जो हैं अभी 18 से 20 की रेंज में चल रहे हैं, तो ये उम्मीद है कि फिर 15-16 की रेंज में आएगा इससे। तो ये रात की सर्दी और सुबह की सर्दी जो आजकल चल रही है इससे कदरे बढ़ जाएगी। 10 दिसंबर के बाद इसमें डे टेम्परेचर्स में कमी आएगी और रात के टेम्परेचर्स भी फिर 10 से 12 की रेंज में जब आएंगे मिड दिसंबर के आसपास, तो फिर सर्दी ज़्यादा जैसे कहें कराची वालों को देखने को मिलेगी। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना की नई किस्म का फैलाव जारी है। स्वीडन, स्पेन और स्विट्जरलैंड के बाद जापान में भी ओमिक्रॉन का पहला केस रिपोर्ट हो गया। मुतासरा शख्स इतवार को नामीबिया से जापान पहुंचा था। अमरीकी सदर जो बाइडन कहते हैं कोरोना की नई किस्म तशवीश का बाइस ज़रूर है, लेकिन दहशत का सबब नहीं। चीन ने कोरोना वबा से निमटने के लिए अफ्रीकी ममालिक को वैक्सीन की मजीद 1 अरब खुराकें देने का ऐलान किया है, जबकि पोलैंड, नॉर्वे और घाना ने भी सफरी पाबंदियां और कोरोना जवाबित मजीद सख्त कर दिए हैं। टेनिस स्टार सानिया मिर्ज़ा कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर पहुंची। सानिया मिर्ज़ा और असामुल हक ने कज़ाफ़ी स्टेडियम में प्रैक्टिस मैच खेला। टेनिस स्टार अकील खान भी सानिया मिर्ज़ा और असामुल हक के हमरा मौजूद थे। इस बुलेटिन से इतना ही।